محفل میں تو آپ کی دعائیں میری حصے میں آنی چاہیے. بس اتنی گزارش کے ساتھ. وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, گھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوتھی کی دلہن کے دھیمے قدم. وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, کھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوتھی کی دلہن کے دھیمے قدم. چاندنی ایسے چٹکی تھی چاروں طرف جیسے کوئی پری پنکھ پھیلائے ہو, ایک ستارہ تھا ظلمت سے یوں بے نیاز جیسے دیوانہ دنیا کو ٹھکرائے ہو. کسمساتی تھی پربت پہ ایسے گھٹا جیسے کھلنے کو بیتاب بندے قبا, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو بدن جیسے حرف دعا جیسے حرف سخن, نرم و نازک سی ایک شاخ گل کی طرح, دو کناروں کے بیچ ایک پل کی طرح, تھوڑی سمٹی ہوئی کچھ لجاتی ہوئی, نغمے دوستی گنگناتی ہوئی, کتنے مرجھائے پھولوں میں جاں آئی تھی, میرے سپنے میں اردو زباں آئی تھی. بہت شکریہ. میں نے مس کیا ابھی تک. انہوں نے کہا ہے کہ میں نے نظم دوبارہ گنگناؤں, دوبارہ پڑھوں, لہٰذا میں پڑھوں گا. لیکن اس سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہاں اس یونیورسٹی میں آ کر مجھے ایسا لگا کہ یہ صرف یونیورسٹی نہیں ہے بلکہ تہذیب کا لال قلعہ اور تمدن کا تاج محل ہے. تو میں آپ کی ذہانتوں کو سلام کرتے ہوئے پڑھ دیتا ہوں. آپ سنیے گا کہ وہ محبت میں ڈوبی ہوئی شام تھی, ہر طرف تھے دھنک رنگ بکھرے ہوئے, گھل رہا تھا فضاؤں میں ایک عطر سا, چل رہی تھی ہوا ایسے انداز میں جیسے چوتھی کی دلہن کے دھیمے قدم. چاندنی ایسے چٹکی تھی چاروں طرف جیسے کوئی پری پنکھ پھیلائے ہو, ایک ستارہ تھا ظلمت سے یوں بے نیاز جیسے دیوانہ دنیا کو ٹھکرائے ہو, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو, کسمساتی تھی پربت پہ ایسے گھٹا جیسے کھلنے کو بیتاب بندے قبا, پھر نظر آئی مجھ کو وہ خوشبو بدن جیسے حرف دعا جیسے حرف سخن, اپنی آنکھوں میں کاجل لگائے ہوئے, اپنی پلکوں پہ بادل اٹھائے ہوئے, تھوڑی سمٹی ہوئی کچھ لجاتی ہوئی, نغمے دوستی گنگناتی ہوئی, کتنے مرجھائے پھولوں میں جاں آئی تھی, میرے سپنے میں اردو زبان. بہت شکریہ, بہت شکریہ. عین الحسن صاحب کو صدارت مبارک, یہ مشاعرہ مبارک. ہم سب شعراء کرام نے اور خاص طور سے آپ طلباء اور طالبات نے اس مشاعرے کو کامیاب کر کے حضرت کے قدموں میں رکھ دیا. میں سر آپ سے یہ میری دوسری ملاقات ہے. ایک مرتبہ امروہہ مجھے یاد ہے وہاں ملاقات ہوئی. آپ شعر پڑھتا ہوں, سنیے گا. مجھے یاد آ گیا کہ دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہم ہیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہم ہیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھنور میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے. واہ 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 واہ. دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں, اور ایک ہم ہیں اسے رہ گزر میں رکھتے ہیں. سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھنور میں رکھتے ہیں. درد محبت, درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا. درد محبت, درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا. تو بھی تنہا میں بھی تنہا, اس بات پہ ہاتھ ملا. درد
درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا، تو بھی تنہا میں بھی تنہا، اس بات کی وہ تو اچھا ہے، وہ تو پڑھتا ہوں کہ دونوں کو ایک ساتھ ملا، دونوں کو ایک ساتھ، درد محبت درد جدائی دونوں کو ایک ساتھ ملا، تو بھی تنہا میں بھی تنہا، اس بات پہ ہاتھ ملا۔ اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا، غزل کو اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا کہ شہزادی کو ایک مزدور کا بیٹا پسند آیا۔ واہ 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 واہ، غزل کو اتنے لہجوں میں میرا لہجہ پسند آیا کہ شہزادی کو وفا کی راہ میں، سنو بچوں، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک میں تیرے ساتھ ہوں، تیرا شکار ہونے تک، وفا کی راہ میں گرد و غبار ہونے تک میں تیرے ساتھ ہوں۔ پھر مطلب پڑھتا ہوں ایک، ہم ہیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، رؤف خیر صاحب، ہم ہیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، تم اگر یاد کرو گے تو دکھائی دیں گے، ہم ہیں آواز محبت کی سنائی دیں گے، تم اگر یاد کرو گے تو دکھائی دیں گے۔ تھوڑی سی بارش ہی شعر بناتا ہوں کہ اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندا باندی ہے بہت برسات تھوڑی ہے، اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندا باندی ہے بہت برسات تھوڑی ہے، یہ راہ عشق ہے اس میں قدم ایسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات نہیں، یہ راہ عشق ہے اس میں قدم ایسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات تھوڑی ہے۔ ایک نیا شعر سناتا ہوں، سنیے گا، اس کے لیے دو شعر سنا کہ زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے، زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے۔ سردار سلیم صاحب، میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے۔ اور پیار کرنے والوں سنو، دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی ہے، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی، ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی ہے۔ سلے کہ دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، اس صحرا میں بارش پہلی بار، دل کو تیری خواہش پہلی بار ہوئی، اس صحرا میں بارش پہلی بار، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش پہلی بار ہوئی، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش، بہت شکریہ، مانگنے والے ہیرے موتی مانگتے ہیں، اشکوں کی فرمائش پہلی بار ہوئی، ڈوبنے والے ایک ایک کر کے آ جائیں، دریا میں گنجائش پہلی بار، ڈوبنے والے ایک ایک کر کے آ جائیں، دریا میں گنجائش پہلی بار، دریا میں گنجائش پہلی بار ہوئی۔ شعر پڑھتا ہوں، بھی کہا تھا رؤف صاحب نے شعر سنائے تھے کہ میں ایک مطلب پڑھتا ہوں کہ منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، اس کی آنکھیں خوبصورت ہے نظر اچھی نہیں،
मंजिलों का कौन जाने, वाह वाह मंजिलों का कौन जाने, वह गुजर अच्छी नहीं, उसकी आंखें खूबसूरत है। अब तो लगता है कि आ जाएगी बारी मेरी, अब तो लगता है कि आ जाएगी बारी मेरी, किसने दे दी तेरी आंखों को सुपारी मेरी। अब तो लगता है कि आ जाएगी बारी मेरी, किसने दे दी तेरी आंखों को सुपारी मेरी। दिन में मिल लेते कहीं, रात जरूरी थी क्या, दिन में मिल लेते कहीं, बेनतीजा ये मुलाकात जरूरी थी। दिन में मिल लेते कहीं, रात जरूरी थी क्या, बेनतीजा ये मुलाकात जरूरी थी क्या। मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, भीगने के लिए बरसात जरूरी थी। वाह वाह वाह, मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें। फिर आंखों पे शेर सुना रहा हूं, मुझे आंखों का शायर तो बहुत से लोग कहते हैं। सुनेंगे आंखों पे शेर, आपका दिल धड़क रहा है, सुना रहा हूं। अदा है, हुस्न है, अंदाज है, खुमारी है। अदा है, हुस्न है, अंदाज है, खुमारी है, सभी है आंखों में तेरी कमी हमारी। अदा है, हुस्न है, अंदाज है, खुमारी है, शाम की रंगीनियां और शब सुहानी याद है। शाम की रंगीनियां और शब सुहानी याद है, सब हकीकत भूल बैठा, एक कहानी याद है। आंसुओं से मैं बनाता हूँ तेरी तस्वीर, अब मेरी आंखों को तेरा चेहरा ज़बानी याद। आंसुओं से मैं बनाता हूँ, आंसुओं से मैं बनाता हूँ तेरी तस्वीर, अब मेरी आंखों को। फिर आंखों पर एक नया शेर सुनाता हूँ, सुनिएगा आप जरा। मोहब्बत में सिवा इसके नहीं क्या बात होती है, मोहब्बत में सिवा इसके नहीं क्या बात होती है, किसी का दिन निकलता है। मोहब्बत में सिवा इसके नहीं क्या बात होती है, किसी का दिन निकलता है, किसी की रात होती है। खुदा महफूज रखे आपकी आंखों में ख्वाबों को, सुना है इस इलाके में बहुत बरसात होती है। खुदा महफूज रखे। वाह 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 वाह, क्या कहने, वाह वाह। मोहब्बत में सिवा इसके नहीं, जब मैं शुक्रगुजार हूँ अपने इन तमाम दोस्तों का। मोहम्मद फैजान साहब, इमरान भाई ने बड़ी कोशिश की, जद्दोजहद की इन्होंने मुझे बुलाने में। फैजान इकबाल साहब, मिसबा जफर साहब और मारिया हिदायत साहिबा और मोहम्मद कासिम साहब, मैं इन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे चाहने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। उर्दू का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिसके हवाले से, जिसके वसीले से मेरा आपका राब्ता मुमकिन हो सका। ये शेर पढ़ता हूँ, यहाँ से सुनिए। अब के हम तड़के रसूमात करके देखते, अब के हम तड़के रसूमात करके देखते हैं, बीच वालों के बिना बात करके देखते हैं। सारा काम वहीं से बिगड़ता है। अब के हम तड़के रसूमात करके देखते हैं, बीच वालों के बिना बात करके देखते हैं, इससे पहले कि कोई फैसला तलवार करे, आखिरी बार मुलाकात करके। वाह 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 वाह। अब के हम करके रसूमात, बहुत अच्छा लग रहा है। तुम्हारी चाहतों की इंतहा मगरूर कर देगी, तुम्हारी चाहतों की इंतहा मगरूर कर देगी, फलक की शाख पर मुझको ज़मीं से दूर कर देगी। गजल के प्यार को मैंने ज़माने से छुपाया था, खबर क्या थी ये लड़की इस कदर मशहूर कर गई। गजल के प्यार को मैंने ज़माने से छुपाया, गजल के प्यार को मैंने ज़माने से छुपाया था, खबर क्या थी ये लड़की इस कदर। चांद जब शाम की रंगत की तरफ, पेंटिंग बना रहा हूँ सिर्फ, बहुत सियासी गुफ्तगू कुछ आपसे इस तरह कुछ करूँगा नहीं, बस आपके दिल धड़कने चाहिए उन लफ्ज़ों का सहारा लेकर कि चांद
جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، چاند جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا۔ چاند جب شام کی رنگت کی طرف دیکھتا تھا، میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا۔ حسن صاحب شعر پڑھتا ہوں کہ میں تیری سانولی صورت کی طرف دیکھتا تھا، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، میں محبت سے محبت کی طرف دیکھتا تھا۔ بس اسی جرم میں چھینی گئی آنکھیں میری، بس اسی جرم میں چھینی گئی میری آنکھیں، میں محبت سے محبت کی طرف دیکھتا تھا یہ زمانہ میری جانب، لیکن میں تیری چشم عنایت کی طرف دیکھتا تھا یہ زمانہ میری جانب، لیکن میں تیری چشم عنایت کی طرف دیکھتا تھا۔ پھر شعر سناتا ہوں آپ کو، آنکھوں پر شعر سنیں کہ میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے، میرا ارماں میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے، میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے۔ آپ خاموش رہیں تو میں پڑھنا شروع کروں۔ بہت شکریہ۔ وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، ورنہ فکروں نے تو بس گھیر کے مارا ہے۔ وہ تو اچھا ہے غزل تیرا سہارا ہے مجھے، ورنہ فکروں نے تو بس گھیر کے مارا ہے مجھے، جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، اس نے مہندی سے ہتھیلی پہ اتارا ہے۔ جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، جس کی تصویر میں کاغذ پہ بنا بھی نہ سکا، اس نے مہندی سے ہتھیلی پہ اتارا ہے مجھے، اور غیر کے ہاتھ سے مرہم مجھے منظور نہیں، تم اگر زخم بھی دے دو تو گوارا ہے۔ غیر کے ہاتھ سے مرہم مجھے منظور نہیں، تم اگر زخم بھی دے دو۔ اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے، کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا۔ اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، گھر فقط میری کمائی سے نہیں چلتا۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، میرے بچوں پر مجھے شعر یاد آ گیا، سنے ہاں کہ یہ پڑھتا ہوں کہ بچوں پر وہ کیا تھا کہ گھر سے نکلتے ہیں جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے، ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ رؤف صاحب، ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ستارے اور قسمت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، جو بزدل ہیں مہورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں، ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم بچوں کی صورت دیکھ کر گھر سے نکلتے ہیں۔ ہمیں لیکن سفر کی مشکلوں سے سفر کی مشکلوں سے ڈر نہیں لگتا کہ ہم بچوں کی صورت دیکھ۔ آبائیو نظم خدا کا سوال آپ جانتے ہیں، نظم پڑھتا ہوں بالکل اسی طرح سنیے گا جس طرح آپ نے اس کے پہلے بھی سنا ہے۔ نظم کا عنوان ہے خدا کا سوال۔ میں جب غور کیا کرتا تھا تنہائیوں میں کہ اس قوم کی یہ ذبوحالی، یہ بدحالی، یہ رسوائی، یہ قتل و غارت دنیا کے گوشے گوشے میں کیوں ہے، یہ سبب میں نے جب جاننے کی کوشش کی تو میرے معبود نے میری مدد کی اور مجھے اس نظم کا تحفہ عطا کیا۔ میں خلاق اعظم کا شکرانہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کے درمیان یہ نظم کیا ہے، ایک لمحہ فکریہ ہے، ہمیں از سر نو اپنے آپ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ نظم پڑھتا ہوں، خدا کا سوال کہ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی،
میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں علم بن گیا ہے خدا کی زبان میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں علم بن گیا ہے خدا کی زبان مخاطب ہے بندے سے پروردگار مخاطب ہے بندے سے پروردگار تو حسن چمن تو ہی رنگ بہار تو معراج فن تو ہی فن کا سنگار مصور ہوں میں تو میرا شاہکار یہ صبحیں یہ شامیں یہ دن اور رات یہ رنگین دلکش ہنسی کائنات کہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا یہ دنیا جہاں بزم آرائیاں یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں فلک کا تجھے شامیانہ دیا زمین پر تجھے آب و دانہ دیا ملے آبشاروں سے بھی حوصلے پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر یہ موج رواں یہ کنارہ بھور یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے یہ سبزے یہ پھولوں بھری کیاریاں یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روح درندوں چرندوں پہ قابو دیا تجھے بھائی دے کر کے بازو دیا بہن دی تجھے اور شریک سفر یہ رشتے یہ ناتے گھرانہ یہ گھر کہ اولاد بھی دیے والدین الف لام میم اور عین غین یہ عقل و ذہانت شعور و نظر یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی نبی بھی اتارے شریعت بھی دی غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے بتا کیا کیا تو نے میرے لیے Once more.